वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू ये है कि जिन्नात इंसान के जिस्म में कब दाखिल होते हैं, क्यों दाखिल होते हैं और कैसे दाखिल होते हैं। आज की वीडियो देखने के बाद मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पूरी उम्मीद है कि आप जिन्नात के शर से हमेशा के लिए बच जाएंगे, अगर आपने मेरी इन बातों पर अमल कर लिया तो। आइए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए मेरे भाई दोस्तों, जिन्नात जो इंसान में दाखिल होते, क्यों दाखिल होते हैं, इसकी एक वजह यह है कि जिन्नात अपना इंतकाम लेना चाहते हैं। इंतकाम इंतकाम भाई क्यों लेना चाहते हैं? हमने कोई उनको परेशान किया है या क्या? बाज़ दफ़ा वो इंतकाम इसलिए लेना चाहते हैं कि क्योंकि जिन्नात के बारे में आता है कि वो गंदगी वाली जगह पर रहते हैं। आप देखिए कि जब हम वाशरूम में पेशाब के लिए जाते हैं तो हमारे नबी ने हमें एक दुआ सिखलाई है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। इसका तर्जुमा क्या है? ए अल्लाह, मैं जिन्नात जो उनसे ना जिन्नात यानी कि जिन्नात जो औरतें हैं या मुअन्नस है या मुज़क्कर है, मैं उन दोनों से पनाह मांगता हूँ या मांगती हूँ। ठीक है, क्यों कहा? क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि जिन्नात वॉशरूम में या कोई ऐसी जगह होते हैं जहाँ पर गंदगी होती है, या हम ऐसी जगह पर पेशाब कर देते हैं, या कोई ऐसी जगह होती है उनको डिस्टर्ब करते हैं, उनके बच्चों को परेशान करते हैं, जिसकी वजह से वो अपना इंतकाम लेना चाहते हैं। ठीक है, एक तो वजह ये हो सकती है। नंबर दो, ये जिन्नात किसी पर आशिक हो जाते हैं। ये भी बहुत सारी सूरतें होती हैं कि जिन्नात को कोई, अगर जिन्नात मुज़क्कर है तो उसको कोई लड़की पसंद आ जाती है, या मुअन्नस है तो उसको कोई लड़का पसंद आ जाता है। या दूसरी वजह ये हो सकती है कि इसलिए जिन्नात इंसान में दाखिल होते हैं कि उसको कोई, वो किसी पर आशिक हो जाते हैं। नंबर तीन, जो जिन्नात जो उनसे दाखिल होते हैं, वो उसकी वजह ये है कि जो जादूगर होते हैं, वो जादूगर क्योंकि शैतान की वो उसकी इबादत करते हैं, उसके सामने रिक्वेस्ट करते हैं, कुछ जादूगर के कहने पर फिर जिन्नात इंसान के जिस्म में दाखिल हो जाते हैं। और ये मेरी बात हमेशा याद रखें कि जिन्नात का इंसान के जिस्म में दाखिल होना कोई आसान काम नहीं है। जिन्नात का इंसान के जिस्म में दाखिल होना कोई आसान काम नहीं है। ऐसे नहीं कि जिसका मूड है जिस्म में दाखिल हो गए, बल्कि उनको इंसान के जिस्म में दाखिल होने के लिए बड़े पापड़ बेलना पड़ते हैं, बड़ी मुशक्क़त उठाना पड़ती है। ठीक है ना? मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि एक जिन्नात किसी इंसान के जिस्म में दाखिल होना जो इंसान चाह रहे थे, लेकिन उस वक़्त उस इंसान ने अल्लाह का ज़िक्र कर लिया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया, बिस्मिल्लाह पढ़ लिया, या फिर कोई भी इंसान ने कोई जो इंसान अल्लाह का कलिमात पढ़ लिए, दीनी कलिमात पढ़ लिए, दुआएँ पढ़ ली, तो वो दाखिल होते वक़्त किसी इंसान अगर ये पढ़ ली तो वो उसी वक़्त जल के राख हो जाता है जिन। ठीक है ना? वो जिन उसी वक़्त जल कर के राख हो जाता है। तो लिहाज़ा जिन्नात के लिए इंसान के जिस्म में दाखिल होना कोई आसान काम नहीं है, इसको बहुत ही ज़्यादा पापड़ बेलना पड़ते हैं। तो अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस्म में कहाँ से दाखिल होते हैं। ठीक है ना? जिस्म में कहाँ से दाखिल होते हैं, जिस्म का कौन सा ऐसा हिस्सा है जहाँ से जिन्नात इंसान के जिस्म में दाखिल होते हैं। इसके बारे में लिखते हैं कि मसाम, जो इंसान की मसाम होती है, मसाम जहाँ से इंसान का पसीना निकलता है, तो वहाँ से जिन्नात इंसान के जिस्म में दाखिल हो जाते हैं। जो इंसान का पसीने वाली जगह है जहाँ से पसीना निकलता है। और बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है जब इंसान जमाई लेता है, जब जमाई लेता है तो उस वक़्त भी जो इंसान है जिन्नात इंसान के जिस्म में दाखिल हो जाते हैं। जमाई जब लेनी है तो हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तालीम ये दी है कि जब किसी को जमाई आए तो वो अपने मुँह पर हाथ रख ले। आप देखिए, अल्लाह के नबी ने जो तालीमात दी है वो ऐसे ही नहीं दी है। आप मेरी इन बातों को सुनेंगे ना तो आपका ईमान ताज़ा होगा। क्या कहा? जब जमाई आए तो अपने मुंह पर हाथ रख ले यूं। ठीक है ना? क्यों कहा? इसकी वजह ये भी हो सकती है कि ताकि आपके जो जिस्म के अंदर कुछ जिन्नात दाखिल ना हो जाए आपके जिस्म में। ठीक है? उसके अलावा कि जिन्नात को जिस इंसान के जिस्म में दाखिल होने का मौका कब मिलता है, उसके बारे में फरमाते हैं कि जब इंसान को गुस्सा होता है, गुस्सा आता है, तो शरीयत कहती है कि जब इंसान को गुस्सा ज़्यादा आना, गुस्से में लाल पीला हो जाना, ये शरीयत में जायज़ नहीं है। इसलिए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब गुस्सा आए तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया करो। अगर खड़े हो तो बैठ जाओ, बैठे हो तो खड़े हो जाओ, पानी पी लो, घर से बाहर चले जाओ, अल्लाह का ज़िक्र कर लो। बहरहाल ज़्यादा गुस्सा करना, इसकी इजाज़त नहीं है। फरमाया कि जब इंसान को गुस्सा आता है, गुस्से की वजह से जो इंसान के मसाम हैं वो खुल जाते हैं,
تو اس وقت جو ہے جنات کو داخل ہونے کا موقع مل جاتا ہے۔ میں آپ کو آسان سی مثال یہ دیتا ہوں کہ جب جادوگر کسی جنات کو بھیجتے ہیں کسی پر حملہ کرنے کے لیے، یا کسی پر جو ہے اس کے جسم میں داخل ہونے کے لیے، تو اگر وہ جس بندے کے پاس بھیجے ہیں، اگر وہ بندہ صبح شام ذکر اذکار کرتا ہے، صبح شام دعاؤں کا اہتمام کرتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے، تو وہ اس میں داخل نہیں ہو سکتے، لیکن وہ اس کے ارد گرد گھومتے رہتے ہیں اور موقع تلاش کرتے ہیں کسی بھی طریقے سے ہمیں موقع ملے اور یہ بندہ غافل ہو تو ہم اس میں داخل ہو جائیں۔ اور موقع پہلا کیا ہے؟ غصے کا آنا، اس کو غصہ دلاتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے نا؟ تو غصے میں لال پیلا ہو جاتا ہے، تو وہ اس میں داخل ہونے کا اس کو موقع مل جاتا ہے۔ تو جادوگر پھر اپنا اس طرح کام کرتے ہیں۔ یا پھر وہ جو جنات داخل ہوتے ہیں، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ انسان کے اندر خوف و غم پھیلا دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ جب انسان کسی چیز سے ڈر جاتا ہے، خوف ہو جاتا ہے، غمگین ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس لیے تو شریعت نے کہا ہے کہ اگر کسی کے والد صاحب فوت ہو چکے ہیں، کسی کی والدہ فوت ہو چکی ہے، کسی کے عزیز و اقارب فوت ہو چکے ہیں، تو شریعت کا یہ اصول اور ضابطہ ہے، زیادہ غمگین مت ہو، کیونکہ یہ جو مصیبت اس پر آئی ہے، یہ اللہ کی طرف سے آئی، اللہ اس کو ٹالنے والے ہیں۔ تو دیکھو شریعت نے ہمیں جس چیز کا حکم دیا ہے، کتنا زبردست ہمیں شریعت نے حکم دیا، آپ اندازہ لگائیں آپ کہ کیا کہا کہ جب کوئی مصیبت آ جائے تو اس پر زیادہ غم نہ کرو، وابیلا مت کرو، رونا شروع نہ ہو جاؤ زیادہ، تو اس سے شریعت نے منع کیا ہے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شریعت کی ہر بات کتنی سچی ہے۔ تو جب جنات جب داخل ہو، وہ جب ان کو موقع نہیں ملتا تو اس موقع کو تلاش کرتے ہیں، یہ بندہ کب غمگین ہو، کب اس پر مصیبت آئے، اور کب یہ رونا شروع ہو جائے، اور کب یہ جو ان سے ہے نا اپنے آپے سے باہر ہو جائے۔ تو ایک اس کی وجہ یہ بھی بیان کی جاتی ہے۔ نمبر 3، جو موقع ملتا ہے جنات میں انسان کے جسم میں داخل ہونے کا، وہ انتہائی خوشی کے عالم میں ہوتا ہے۔ جب انسان اتنا خوش ہوتا ہے، ہنستا رہتا ہے، ہنس کے اپنے آپ کو جو انسان، اس لیے تو اللہ کے نبی نے فرمایا جو زیادہ ہنستا ہے، حدیث کا مفہوم ہے، اللہ تعالیٰ کمی کو تو معاف فرمائے کہ جو زیادہ ہنستا ہے اس کے چہرے کا نور ختم ہو جاتا ہے، اس کے چہرے کا زیادہ ہنسنا منع ہے۔ اتنا زیادہ خوش ہونا کہ انسان اپنے آپ کو ہی بھول جائے، نہ اتنا زیادہ غمگین، شریعت نے اس کی اجازت دی، غصہ بھی زیادہ نہ آئے اور زیادہ خوشی بھی نہ ہو، بلکہ انسان کو جو رہنا چاہیے وہ درمیانے درجے میں رہنا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ زیادہ ہنسنا بھی نہیں چاہیے، زیادہ رونا بھی نہیں چاہیے، اور زیادہ غصہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ میری بات آپ سب بھائیوں بہن بھائی کو سمجھ آ رہی ہے نا بھائی؟ تو جب انسان انتہائی خوشی کے عالم میں ہوتا ہے، انتہائی خوش ہوتا ہے، اس وقت جنات کو اس میں داخل ہونے کا موقع مل جاتا ہے۔ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ جب انسان کے اندر شہوت کا غلبہ ہوتا ہے اور وہ ناجائز طریقے سے اپنی شہوت کو پورا کرتا ہے، ٹھیک ہے، ناجائز طریقے سے اپنی شہوت کو پورا کرتا ہے، اس وقت میں اس کو انسان کے جسم میں داخل ہونے کا موقع مل جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، کھانے پینے کی چیزیں۔ شریعت ہمیں کیا کہتی ہے؟ شریعت ہمیں کہتی ہے کہ کوئی بھی کھانے پینے کی چیز ہے تو اس کو اگر کوئی باہر رکھی ہے، دودھ ہو گیا، کوئی ایسی چیز ہوگی، تو اس کو ڈھانپ دو، اس کو، ٹھیک ہے نا؟ دودھ ہے تو اس کو ڈھانپ کے رکھو۔ اس کے بڑے فائدے ہیں، اس کے بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی اس میں کیڑا مکوڑا نہ گر جائے، یا کوئی اور چیز اس میں نہ گر جائے جو انسان کی جان کو خطرہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کے لیے کیا فرمایا کہ جو ان سے ہے اس کو ڈھانپ کے رکھو تاکہ اس میں جنات داخل نہ ہو جائے، کہ جب انسان کھاتا ہے تو اس میں داخل ہو جاتے ہیں۔ لیکن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان کوئی چیز کھانے لگے تو بسم اللہ پڑھ لیا کرے۔ اپن اندازہ لگائیں آپ، ٹھیک ہے؟ لہذا منہ کے تھرو بھی جنات داخل ہو سکتے ہیں۔ جب انسان کوئی چیز کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لیتا ہے تو وہ جو جنات ہیں وہ وہیں پر جل کے راکھ ہو جاتے ہیں اور وہ مر جاتے ہیں وہیں پر وہ، ٹھیک ہے نا میرے بھائی دوستو؟ اس لیے کھانے پینے سے پہلے بسم اللہ کا لازماً اہتمام فرمایا کریں آپ سب ساتھی۔ تو اس کے علاوہ جب انسان واش روم میں ننگے سر جاتا ہے، آتا ہے کہ جب انسان واش روم میں جائے تو سر کو ڈھانپ کر جائے۔ اب جب ہم نے یہ بات لوگوں کو بتائی کہ سر کو ڈھانپ کر جائے، لوگوں کے ذہن میں بات ہے یار سر کو واش روم میں جاتے ہیں کیوں سر پہ ٹوپی لے، کیا وجہ ہے؟ آج آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ کیوں شریعت نے یہ بات کہی ہے کہ دعا پڑھتے ہوئے واش روم میں جاؤ اور سر پر کوئی چیز لے کر جاؤ۔ کیوں لکھتے ہیں اس کے بارے میں؟ جو بندہ ننگے سر واش روم میں داخل ہوتا ہے وہ سر کے تھرو بھی انسان کے جسم میں داخل
ہو جاتے ہیں۔ لیکن میرے بھائی دوستو، جو انسان صبح شام کے اپنے اعمال کا اہتمام کرتا ہے تو جنات اس میں قطعاً داخل نہیں ہو سکتے۔ ایک بزرگ ہے بہت بڑے، وہ فرماتے ہیں کہ صبح شام دعاؤں کا اہتمام کرنا یہ ہر انسان کے اوپر فرض ہے، کیونکہ انسان کو اپنی جان کی حفاظت کرنا فرض ہے، تو جو چیزیں انسان کی جان کی حفاظت کریں گی ان کا اہتمام کرنا بھی فرض ہے۔ تو اپنے اپنا معمول میں معوذتین، سورہ فلق، سورہ الناس، سورہ اخلاص 3 دفعہ پڑھ لیں، اور اس کے علاوہ آیت الکرسی پڑھ لیں، اور سورہ بقرہ کی آخری آیات پڑھ لیں۔ آپ پڑھ کر ان کو اپنے جسم پر دم کر لیں، اور ایک دعا کا لازماً اہتمام کریں، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ یقین مانیں جو ان کا اہتمام کرے گا وہ جنات کے شر سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔ آپ کو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اب بندہ ناچیز کو اجازت دیجیے، مولانا مسعود کو دعا میں یاد رکھیے۔ اگلی ویڈیوز کے لیے انتظار کیجیے، انشاءاللہ العزیز بہت جلد اگلی ویڈیو اسی ٹاپک پر میں لے کر کے آؤں گا۔